بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی. تو ویورس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو خیریت سے رکھے، خوش رکھے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ہینڈ بیگس لائی ہوں، جو کہ بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے، لیٹسٹ ہے اور گرلس کے لیے بہت ہی زبردست ہے. وہ اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ویورز، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت اور پیارے ڈیزائنس بنائے گئے ہیں ہینڈ بیگس کے، اور یہ آپ کو مارکیٹ سے بھی آسانی سے اویلیبل ہو جائیں گے، اور گرلس یہ بہت شوق سے پہننا پسند کرتی ہیں. اور اس پہ ایمبرائڈری آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت ہے، کوئی سمپل ہے، کوئی زیادہ اسٹائلش ہے، اور بہت ہی پیارے لگتے ہیں. آپ جینس پہ تو بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. جو گرل جینس اور ٹی شرٹ پہنتی ہیں، اس پہ یہ بیگس بہت زیادہ یوز ہوتے ہیں، اور بہت ہی خوبصورت بھی ہوتے ہیں، اسٹائلش ہوتے ہیں. تو ویورس، آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. اس کو آپ زیادہ سے زیادہ لائک دیں گے، کمنٹ کریں گے، شیئر کریں گے، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں آپ ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی. اور ویورس، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو ٹچ کریں، جس سے ہماری تمام آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، اور اپنے فرینڈز اور فیملی ممبر سے بھی ہمارا چینل شیئر کروائیں، جیسے انہیں بھی ہماری ویڈیوز دیکھنے کا موقع ملے. تو ویورس، آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کریں گے. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.